साथ मिलके बुलंद आवाज़ तादाद भी माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा है और आगाज़ मजलिस है और सलवात की आवाज़ आपकी तादाद और मयार के मुताबिक वाकई बहुत ज़्यादा कम है। सलवात कोशिश करो सारे हजरात मिलके बुलंद आवाज़ इब्न शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिवलायत अमीर अल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब सलावात व सलातु व सलाम अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतखबीन अल मुंतजबीन من يوم يوم الدين وبعد يوم الدين صلوات سب حضرات بلند سب سے پہلے دعا ہے کہ کائنات کا مالک بانیان مجلس کی تمام تر مشکلات پریشانیاں آسان فرمائے مالک ان کے رزق میں اتنی برکت اور وسعت عطا فرمائے کہ وہ ظہور امام زمانہ بادشاہ تک ہر سال گزشتہ سال سے بہتر طریقے سے آل محمد کا ذکر کروا سکے بالخصوص مالک جن مرحومین کے بلندی درجات کے لیے اس مجلس پاک کا انعقاد کیا گیا ہے اس ذکر کا واسطہ ان تمام کو بادشاہ حسین کے قدموں میں بلند سے بلند مقام عطا فرما آپ تمام مومنین جو اندر بیٹھے ہیں جو باہر کھڑے ہیں جو میرے آنے سے پہلے یہاں سجدہ سلام کر کے چلے گئے جو میری نوکری کے بعد یہاں تشریف لائیں گے مالک جو کوئی بھی اتنے مشکل دور میں اپنا کام چھوڑ کے آرام چھوڑ کے یہاں تشریف لائے ہیں دعا ہے اس ذکر کی وارثہ بی بی آپ کو اپنے حق کا واسطہ کائنات بھر میں سوائے اپنے دروازے کے کسی کا محتاج نہ کرے مالک پوری دنیا میں اس بار کا سمیت جہاں جہاں امام حسین بادشاہ کا ذکر ہو رہا ہے وہ مکان مکین ماتمی عزادار ذاکرین علماء حقہ جو صرف اور صرف ولایت علی کے پرچار کی خاطر گھر سے سر پہ کفن باندھ کے نکلتے ہیں مالک ان تمام کو دشمنوں کی دشمنی حاسدوں کے حسد اور شریروں کے شر سے محفوظ فرما مالک ہمارے پاس مجلس حسین سے بہتر دعا مانگنے کی جگہ نہیں ہے اور ذکر سے بڑا کسی دعا کی قبولیت کا وسیلہ ہمارے پاس نہیں ہے اسی یقین اور اعتماد کی بحالی کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں مالک اس دربار سمیت پوری دنیا میں جہاں جہاں بادشاہ حسین کے ماتمی عزادار بیمار ہیں تجھے واسطہ بیمار کربلا کا نہیں مسیحائے کربلا بادشاہ سجاد کی عظمت کا ان تمام کو شفائے کاملہ عطا فرما جتنے مومنین و مومنات مالک حاضر ہیں غیر حاضر ہیں کائنات میں جہاں کہیں پہ بھی بستے ہیں ان کی گود آج تک خالی ہے تجھے واسطہ حسین بادشاہ کے بیٹے تقسیم کرنے والے بیٹے اصغر کا ہر خالی گود کو مالک کا کم از کم ایک ایک ماتمی ضرور عطا فرما برے والا والوں میں نے 5-7-10 نجف شریف صدر شریف دعائیں مانگی ہیں اور بندوں نے اپنی ضرورت اور اپنے مزاج اور اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق اس پہ آمین کہا ہے جنہوں نے دل میں کہا ہے ان کی آواز مجھ تک نہیں آئی لیکن آج کے دور کی سب سے بڑی سب سے قیمتی اور سب سے اہم دعا ہر ممبر پہ اسی یقین اور اعتماد سے مانگی ہے کہ جو بندہ اس دعا کی قبولیت کے لیے آمین نہیں کہتا اسے آل محمد کے دروازے سے اور بھی کچھ مانگنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے جتنی جتنی اس دعا کی قبولیت کی تڑپ آپ کے دل میں ہوگی وہ آپ کے آمین کہنے سے مجھے واضح ہو جائے گی جی مالک ہر ماتمی ہر حلالی ہر موالی ہر آزادار کی تھکی اور ترستی آنکھ کو پردوں میں رہنے والے آخری محمد کی زیارت نصیب فرما مالک ہم سب کو ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما کہ ظہور فرمانے سے پہلے میرا بادشاہ ہر ماتمی پہ ہر علی ولی اللہ پڑھنے والے پر راضی ہو جائے اب برے والا والوں جس کی جو دعا مجھے یاد تھی میں نے مانگ لی ہے جس کی رہ گئی ہے وہ ناراض نہ ہوگا ہر بندہ اپنی ہر دعا کو اس یقین سے سامنے رکھے کہ میں جس بادشاہ کے گھر میں اس کے ذکر میں اسے سلام کرنے آیا ہوں وہ بادشاہ ہونے کو ہونے کی اجازت دینے کی قدرت رکھتا ہے پھر کوشش کر کے ایک ایسی خوبصورت اور ایسی بلند صلوات پڑھو کہ وہ صلوات آپ کی دعاؤں کی قبولیت کی وجہ بن جائے اجازت ہے جی میں بات شروع کروں ماشاءاللہ جی
ہمیشہ کی طرح میری توقع سے زیادہ خوبصورت معیار سماعت دو ذاکرین میں نے سنے جی بیٹھ کے. اور بڑا کم کم ایسا ہوتا ہے کہ آغاز مجلس میں اتنا خوبصورت بلند معیار چلا جائے سماعت کا. نہ میں آپ کے لیے نیا ہوں, نہ آپ کے چہرے, نہ آپ کا معیار سماعت, نہ آپ کے اندر کا عزادار میرے لیے نیا ہے. میں یہاں پہ اس مجلس پاک میں اسپیشلی 30% ذاکر اور 70% بانی ہوں, ٹھیک ہے. اور آپ میں سے جو بزرگ ہیں ان کا میں بیٹا ہوں, اور جو جوان ہیں ان کا میں بھائی ہوں, اور جو بادشاہ کے ماتمی ہیں وہ جو کوئی بھی ہے میں اس کی جوتیوں کا نوکر. چار مصرے جو یہ دن چل رہے ہیں مخدومہ کے حوالے سے سیدہ پہ پڑھتا ہوں, آپ وصول کرتے ہیں تو میں اسی طرف تھوڑا سا آگے چلا جاؤں گا, ورنہ میں رخ موڑ کے دوسری طرف چلا جاؤں گا. جی یہ لفظ قدرت زہرا کا ایک حوالہ ہے, میں بسم اللہ کروں سید. باؤ جی جتنا میں بورے والا پڑھ چکا ہوں حضور قبلہ سید صدف شاہ جی, میں نے کہا جتنا میں بورے والا پڑھ چکا ہوں ہن میں اتھے ساڈے علاقے کو بندہ آ کے یہ آکھے نا میں بورے والا پڑھ کے آیا گل عقیدے دی کر کے آیا پختہ معیاری گل کر کے آیا یاور بس تو آکھے بھی بورے والے والے میری گل دا مل نہیں پایا تو وہ بندہ قرآن تے ہاتھ رکھے نا تو میں منن نو تیار نہیں جی. جو ایک امیج آپ کا بن چکا ہے تصور میرے ذہن میں, میں بات کھول کے داد لوں تو پھر مجھے اندر سے خود تکلیف رہے گی کہ بندے گل بغیر کھول کے اس بولن والے سن تے توں زیادتی کیتی گل دا لطف خراب کر دیتا ہے. ایک فرمان ہے بادشاہ محمد کا, فرمان بھی نہیں پڑھوں گا, بس اس فرمان کے ذیل میں ایک بات کر رہا ہوں, اور جس بندے کو لگے کہ میرے بات عقیدے میں فٹ بیٹھ گئی ہے مجھے دعا کر دینا. دادیں ساری زندگی لیتے ہی رہے ہیں آگے سے بھی لیتے ہی رہنا ہے. یہ لفظ قدرت زہرا کا ایک حوالہ ہے, یہ لفظ جو لفظ پڑھنے لگا ہوں, یہ لفظ قدرت زہرا کا ایک حوالہ ہے, عقیدتوں کے لغت سے اسے نکالا ہے, اور نبی نے ام ابی ہا کہا بھی سمجھا بھی تو طے ہوا نہ محمد اسی نے پالا ہے. شاباش, کیا بات ہے. جو حسین کی اماں کی فضیلت سن کے خوش ہوتے ہو بولو حیدری. بسم اللہ جتنی بار یہ کھولا لجی, یہ لفظ قدرت زہرا کا ایک حوالہ ہے, عقیدتوں کے لغت سے اسے نکالا ہے, اور نبی نے ام ابی ہا کہا بھی سمجھا بھی تو طے ہوا نا محمد. پہلے چار مصروں پہ بابا جی میرا دل کر رہا ہے میں مجمع کو ممبر پہ کھڑا کر کے اکیلا نیچے بیٹھ کے ان کو معیار سماعت کی واہ واہ کرتا جاؤں. اتنا کمال آغاز ہو گئے. لو ایک اور امو, اور یہ امو ابیہا ہی ہے, یہ ام ابیہا جو پڑھتے ہیں مجھے نہیں پتا جی یہ ام ابیہا کہاں سے نکالا, یہ امو تسی تو سمجھ دو جی. ہاں یہ امو ابیہا الفاطمہ تو امو ابیہا میم کے اوپر پیش کے ساتھ زیر نہیں ہے جی. لو اسی امو ابیہا کا ایک اور استعمال کر کے ایک اور نتیجہ نکالے جی. کچھ ایسا رشتہ ہے زہرا کا ذات واجب سے. وسیم باز تیرے مگر ایک ساڑا جوان بیٹھا ہے ہاتھ بدلے ان کا ہاتھ کھول ہاں بھلا تیری خیر ہو گئے. میں بڑی مجلساں جا کے اور بورے بھی آخیا ہونا بھی ساڈے بزرگ نہ قبراں چ لگے گئے صرف ہاتھ اتوں اتنے کران کے چکر چن سائیاں دے کرے جی لالا جی کوئی بیٹھا رہے جی تو پھر انہوں کی محنت تو پانی پھر گیا نا جی. ہاتھ کھول کے پانا جی, بولنا نہ بولنا اپنی موج مستی سے ہے لیکن ہاتھ کھول کے بیٹھنا ہے. کچھ ایسا رشتہ ہے زہرا کا ذات واجب سے, کچھ ایسا رشتہ ہے زہرا کا ذات واجب سے. میں پہلے اظہار کر چکا ہوں میں تھوڑا پتر بھی ہاں ویر بھی ہاں نوکر بھی ہاں, یہ پورے والا والا خالی جھولی آگے کر رہا ہوں. میرا حق بنے تو جھولی بھر دینا, نہ بنے تو جو بندہ ساتھ والا بول بھی رہا انہوں نے ہاتھ ناپ کے تھلے کر دینا. یہ کیڑی داد علی گل ہے, یہ گل بالکل معیاری ہے نہیں. میں کہہ رہا ہوں کچھ ایسا رشتہ ہے زہرا کا ذات واجب سے, جو کام کہہ دے زبان سے بتول ہوتا ہے, اور حدیث ام ابیہا کا یہی مطلب ہے بتول جس کی بھی ماں ہو رسول ہوتا ہے. کچھ ایسا رشتہ ہے زہرا کا ذات واجب سے,
جو کام کہہ دے زبان سے بتول ہوتا ہے، جو ہونا ہوتا ہے یہ وہ نہیں کہتی. توجہ، جو ہونا ہوتا ہے نا یہ بابا جی وہ نہیں کہتی، یہ جو کہہ دیتی ہے اسے ہونا پڑتا ہے. جو ہونا ہے وہ تو میں بھی کہہ سکتا ہوں، میں کہہ دیتا ہوں قیامت ہونی، یہ میرا کی کمال ہے، انہیں تو ہونا ہی ہونا. مزہ تو جب ہے کہ میں کچھ ایسا کہوں جو نہیں ہونا تھا اور میرے کہنے سے ہو گیا. جو ہونا ہوتا ہے وہ نہیں کہتی. یہاں پہ پڑھے لکھے چہرے میرے آگے بیٹھے ہیں اور اتنا کمال، آج تو سدرا سے اوپر معیار سماعت گیا ہوا. میں اس بندے کے آگے، بابا جی یہ کاپیاں رکھ کے اس کے آگے زانوں تلمس طے کروں گا، شکر رکھوں گا آج اس کے آگے جو بندہ مجھے کتاب سے نہیں کسی پمفلیٹ سے ثابت کر دے کہ سیدہ نے کسی درزی کو کپڑے دیے ہوں. لالا جی چادر تو بکل چکا ہٹ کٹو، میں کوٹ ہی لہا دیتا، تھی چادر ڈھیلی کرو تھوڑی جی، دیے نہیں کپڑے. اماں ہمارے کپڑے، فرمایا درزی کے پاس ہے. اچھا میں ہوں ذرا تھوڑا کم پڑھا لکھا، تو ماشاء اللہ پڑھے لکھے چونکہ آپ کے گھر کی لائبریری، آپ سارے پڑھے لکھے لوگ جو کتاب سے محبت کرنے والے. اچھا مجھے آج تک نہ کہیں ملا، نہ میں نے کسی سے سنا کہ بی بی نے کہا بیٹو تمہارے کپڑے جبریل کے پاس ہیں، تمہارے کپڑے روح الامین کے پاس ہیں، تمہارے کپڑے تمہارے بابا کے شاگرد کے پاس ہیں، میرے بابا کے پاس وہی لے کے آنے والے کے پاس ہیں. نہ کس کے پاس ہیں؟ درزی کے پاس ہیں. اللہ نے بھی جبریل سے یہی کہا تھا دو جوڑے تیار کر صبح ہونے سے پہلے پہلے. صبح چلو یار ایک لفظ میں چھوڑ کے جا رہا تھا، میں لڑے گا گھل پائے گا لفظ میرے نال اگر میں نہ کیا. ادھر بی بی بچوں کو درزی کا مرشد کہہ رہی تھی، ادھر وہ درزی کو آرڈر دے چکا تھا. جوان جتھے بیٹھے ہو تسی بول دیا اور رل دیا ہو میرے نام. ادھر سیدہ بچوں کو یہ کہہ رہی تھی کہ بیٹو کپڑے درزی کے پاس ہیں، ادھر وہ درزی کو آرڈر دے چکا تھا. جبریل جی مالک، میں نے یہاں سے فیصل آباد جانا بابا، ڈھائی تین گھنٹے کا سفر ہے، میں ڈھائی تین گھنٹے گاڑی میں بھی یوں ہاتھ ماتھے پر رکھ کے اس بندے کو سلام اور واہ واہ یاور بس کرتا جاؤں نا، تو خدا کی قسم اس بندے کے معیار سماعت کی اور اندر والے عقیدے کے اندر بات جذب کر لینے کا حق ہی ادا نہیں ہوتا. پہلے سلام کر رہا ہوں اس بندے کو. بی بی درزی کو آرڈر، بی بی درزی کا کہہ رہی تھی، وہ درزی کو آرڈر دے چکا تھا. جبریل جی مالک، تو نے سنا ہے زمین پہ میری محسن اپنے بیٹوں سے کیا کہہ رہی ہے؟ جبریل کہتا ہے بادشاہ میرے مالک میرے اللہ، تجھے تو پتا ہے نا میرے پاس وہ سماعت ہی نہیں جو بتول کے گھر کی بات سن رہے ہیں. میرے پاس میرے مالک میرے کانوں میں وہ طاقت پاور قدرت اختیار ہی کدھر ہے جو رسول کی بیٹی کے گھر کی بات سن لے؟ تو نے سنی ہے، تو بتا اس نے کیا کہا. اس نے کہا تمہارے کپڑے میرے بیٹو درزی کے پاس ہے. اچھا مالک میرے لیے کوئی حکم تیرے پاس ہے؟ آج کی رات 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 میں جنت جا کے دو جنتی لباس، دو پوشاکیں، دو سوٹ، دو ڈریس، دو لباس تیار کر. ہو گئے تیار، صبح ہونے سے پہلے پہلے زمین پہ جانا ہے، اپنی طرف سے سجدہ کرنا ہے، میری طرف سے درود پڑھنا ہے. اپنی طرف سے سجدہ کرنا ہے، میری طرف سے درود پڑھنا ہے. اچھا مالک پھر، اور ایک بات جبریل یاد رکھنا ہے، وہاں جا کے تو نے یہ نہیں کہنا میں جبریل آیا ہوں، وہاں جا کے یہ نہیں کہنا کہ میں فرشتوں کا سردار آیا ہوں، وہاں جا کے یہ نہیں کہنا میں علی کا شاگرد آیا ہوں، یہ نہیں کہنا میں محمد کے پاس وحی لے کے آنے والا آیا ہوں، یہ نہیں کہنا میں آدم سے لے کے عیسیٰ تک نبیوں کا مددگار آیا ہوں. مالک کیا کہنا ہے؟ تم نے سنا نہیں حسین کی ماں نے کہا تمہارے کپڑے درزی کے پاس ہیں، وہاں جا کے عائشہ سے کہنا ہے انا خیات الحسن. بالکل کوئی اور تعارف نہیں کروانا، جس ایک لفظ کے لیے میں نے بھیجا یہ ساری گفتگو کی. آپ جی ہیں جی، آپ جی ہیں. لو میں جملہ ایک تھوڑے اس کیا بات دی نظر کر لگا، تعداد بے شک نہ دیا جی، بس جملے کو محسوس کر کے مسکرا دے ہو تو میں لگے کہ میری زندگی بد گئی ہے. بالکل وہاں جا کے میں حسنین کا درزی آیا ہوں، یوں بلا تشبیہ جبریل نے دو کو شاکے جانے لگا. جبریل جی مالک، جانے سے پہلے میری ایک بات سنی. کیا کہنا ہے؟ میں حسنین کا درزی آیا ہوں، اور یہ بات ذہن میں رکھنی ہے، اس وقت
تیرے پاس حسنین کا درزی ہونے سے بڑا منصب کوئی نہیں. میں کم از کم 6 گھنٹے کا بند کر کے تھوڑی زیارت واسطے حاضر ہوئے. اس وقت تیرے پاس حسنین کا درزی ہونے سے بڑا منصب نہیں. اور جبریل مزے کی بات ہے کہ میرے پاس بھی تجھے دینے کے لیے اس سے بڑا منصب نہیں. اس لیے یہ جو ہونا ہوتا ہے وہ نہیں کہتی، یہ جو کہہ دیتی ہے اسے ہونا پڑتا ہے. ٹھیک، اب ایک دو قطعات اور پڑھ لیجیے. 11 شعبان جی، بالکل میں بحثیت بانی حاضر ہوں گا جی، امام بارگاہ، مرکزی امام بارگاہ بورے والا، اور 4 رمضان بھی وہیں پہ جی، وہاں پہ بھی بھائی وسیم کے ساتھ. مجھے پتہ نہیں وہ آئے ہیں کہ نہیں آئے، میں نے ان کے کہے بغیر اعلان کر دیے، انہوں نے گو مولا وارس میں جی. ٹھیک ہے، 2 ربیع الاول وہاں پہ بھی میں بحثیت بانی 14 اگست. اچھا میں جی آشنائی ہے جی میری تھوڑی سی بورے والا مجالس کے حوالے سے. سبحان اللہ. چلیں جی ایک بات اب میں بھی کروں. خالق نے مصطفیٰ کو وہ سب کچھ عطا کیا. اتنا بڑا مجمع نہیں ہے صدف شاہ جی کے جو میں نے کبھی دیکھا نہیں. یا کوئی بندہ کو پلر دے مگر لوگ کے بیٹھے ہوتے آ کے میں ذاکر دی نظر آ تو لکیا پیا. تو ایک گل یاد رکھنا، پھر ذاکر نو نظر آنا ضروری نہیں، حسین کو نظر آنا ضروری ہے. ٹھیک ہے نا، اور یہ حسین بادشاہ کا اپنا مزاج ہے. حسین نے کسی کو گہرائی میں دیکھنا ہو نا تو وہ روشنی کا سہارا نہیں لیتا. تو جو جو چیزیں دیکھنے سے روک سکتی ہیں نا، حسین ان چیزوں میں اس ماحول میں دیکھتا ہے. آئیے بسم اللہ، آپ آگے آ جائیں تو چلو میری کو داد بات جائے گی جی، اور تو کوئی گل نہیں. خالق نے مصطفیٰ کو وہ سب کچھ عطا کیا. 1400 سال سے بھائی گلفام جی، ایک مولوی نے پھندا سوال کا بنا کے یہ ساڈے گلے چ پایا جی. تو میں اگر چوتھے مصرع ایک لفظ، ایک جملے، ایک سیکنڈ کے اندر وہ پھندا اگر واپس مولوی کے گلے میں نہ ڈالوں تو پھر میں نے حسین بادشاہ کی دہلیز پہ سجدہ کر کے قلم کاہے کو مانگا ہے. خالق نے مصطفیٰ کو وہ سب کچھ عطا کیا، خالق نے مصطفیٰ کو وہ سب کچھ عطا کیا کہ جس کی احتیاج تھی خود مصطفیٰ کے بعد، اور اس واسطے بتول کی کوئی بہن نہ تھی. کیا دیتا مصطفیٰ کو خدا فاطمہ کے بعد. خالق نے مصطفیٰ کو وہ سب کچھ عطا کیا، خالق نے مصطفیٰ کو وہ سب کچھ عطا کیا کہ جس کی احتیاج تھی خود مصطفیٰ کے بعد، اور اس واسطے بتول کی کوئی بہن نہ تھی. کیا دیتا مصطفیٰ کو خدا فاطمہ کے بعد. ہن میں لگا بھی مجلس تھوڑی جی لگ گئی ہے پچھوں. میرے اندر نا جی یہ بھائی نے کہا جی معیار ہے کہ جدوں اگوں تو داد آندی ردی، پچھوں داد آوت میں لگتا بھی مجلس ہوں کو ٹھیک ہو گئی جی. آپ جی ہو بھیا جس نے نعرہ لگایا میری حوصلہ افزائی کے لیے، میں بسم اللہ کرا لو اس سے گل نو ہور اگے بتائیے جی. تو پھر اس تو وڈا نعرہ تے وڈی داد تے وڈی دعا. زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں جان. لالا جی میری طرف دیکھیے گا، میں آپ کی زیارت کے لیے حاضر ہوں. زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں، زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں،
مجھے نہیں یاد پڑ رہا اگلی نیکسٹ مجلس بورے والا کب ہے, لیکن جب بھی ہے کوئی مسئلہ نہیں, اگر کسی بندے کو میری بات سے اختلاف ہو تو میں آ جاؤں گا اور مجھے بتائیے گا. ہوں تو ادھے بورے والا کو لون جی میرا نمبر ہے جی, میں تو سیر پسند تیری فلاں گل نال اختلاف ہے تو حوالے لے کے آواں گا تو پھر ممبر تے جان دینا, نہ لے کے آواں تو بالکل گڈی چ نہیں لین دینا, اتوں ہی واپس چل بھائی اس ممبر پہ کھڑے ہو کے. ہاں فالتو بات کی گنجائش ہی کوئی نہیں ہے, تو گل ٹھیک ہوئے تو جڑا بندہ دعا بھی نہ کر سکے پتر نو تو پھر وہی شفا واسطے میں دعا کراں گا, بی بی اے تیرا ذکر سن کے بولدا نہیں بیمار ہے, انہیں شفا دیو. زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں, زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں, سرور نے خود بتا اسے کتنا یقین دیا, پانی دیا نمک بھی دیا لکھ دیا فدق, جو تین بیٹیاں تھیں انہیں کچھ نہیں دیا. سوال ٹھیک ہے میرا, جن سوال پسند آیا بولو حیدری. اپنی ماں, سرور نے خود بتا اسے کتنا یقین دیا, پانی دیا نمک بھی دیا لکھ دیا فدق, جو تین بیٹیاں تھیں. اللہ مصلی اچھا جی چلیں میں اس سے آگے ایک بات کروں تو پھر آپ مجھے دعا کریں گے. اچھا جی, میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے. اگر مجھے بورے والا میں بھی عکس وحدت کے اوپر کو 5-10 منٹ پڑھ کے پھر میں داد لینی ہے تو پھر میں کسی نے تو کچھ نہیں آخر پہ میرے پڑھن تو ہی آفرین ہے. میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے. جڑے نہیں نہ پہ بول دے شاید انہاں دے ذہن چے وے پہ خالی سورے چی خرچ ہوتے جاندا ہاں سور تو بتایا بھی جاندا. میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے, اگر یہ اٹھے تو لازم ہے لا الہ اٹھے. میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے. یہ گلفام جی, یہ احسن قاسمی صاحب بھاؤ جی, صدر شاعری قبلہ, یہ قرآن ہے. میرا دین بھی یہی ہے بھائی جان, میری دنیا بھی یہی ہے, ہاں اس میں میرا عقیدہ بھی ہے, اس میں میرے بچوں کا رزق بھی ہے, اتنی بڑی قسم کو جھوٹی نہیں کھاتا. کوئی بندہ میری بات غلط ثابت کرے ابھی ٹوکے مجھے, میرے جان تو بعد فیس بک تے فتوا نہیں لانا, بورے والا آیا سی تو فلانی گل کر گیا تھا نا, ابھی ٹوکنا ہے تاکہ یہ لائف چل رہی ہے, یہ ہے ڈھیر سارے بندے ریکارڈنگ ہی کرتے پہن, دنیا نو پتہ تو لگے یار شیعہ دے ممبر تے کھڑ کے کوئی بندہ جھوٹ بولے تو شیعہ قوم انہوں برداشت ہی نہیں کرتی, اسے وہیں پہ ٹوکنے کی اسے ممبر سے اتارنے کی ضرورت اور کرج بھی رکھتی ہے. تو ٹھیک ہوئے تو پھر میں اتنی دعا کرے آج تو بعد میں نے گلا کرنے کا حوصلہ بنیا رہے, میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے, میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے, میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے, اگر یہ اٹھے تو لازم ہے لا الہ اٹھے. اور میں پوری دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہا ہوں, نبی نہ اٹھے کبھی آیتوں کے آنے پر, مگر بتول جب آئیں تو مصطفیٰ اٹھے. شاباش شاباش, جو حسین کی اماں کے ذکر میں بول سکتا ہے بولو حیدری. میں بسم اللہ کروں, آپ جی میرے رسول کا پیکر وہ عکس وحدت ہے, اگر یہ اٹھے تو لازم ہے لا الہ اٹھے, اور نبی نہ اٹھے کبھی آیتوں کے آنے پر, مگر بتول جب آئیں تو مصطفیٰ اٹھے. آخری چار مصرے, اس کے بعد دو شعر سلام کے, دو لفظ مصائب کے, اور میں اپنے وقت میں آپ کو سلام کر کے چلا جاؤں گا جی. ذاکرین آپ کو بڑا خوبصورت خوبصورت کر کے میرے بعد نوکریاں کر کے سنائیں گے. قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین, بابا جی میں نے
2 فروری سے حضور، 2 فروری ہے، آج 15 ہو گئی، 2 فروری کو میں نے پہلی مرتبہ یہ مصرعے پڑھے، اور کتنی دفعہ پڑھے مجھے یاد ہی نہیں، اور مجھے یہ بھی نہیں یاد کہ کسی جگہ میں نے پڑھے ہوں، مجمع چاہے 10,000 کا تھا یا 10 بندوں کا تھا، اب مجھے یہ لگا ہو اپنے باپ اوپر خود میں نے یہ کہا ہو بھائی یار میں نے غلطی کر دی پڑھ کے، میرے مصرعے ضائع ہو گئے. اگلی 15 فروری کو میں آ کے ساری دیہڑ بیٹھا رہاں گا، پڑھنے والوں معذرت کراں گے، میں بہ کے نیاز لے جاؤں گا، آپ گل نہیں ضائع کرنی. قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین سرور کی لاڈلی سے مودت کیے بغیر. کہنا نہیں بولے میں 100 بھی انہوں نے مسئلہ کی ہے، سمجھ کی نہیں آیا. سید شعر پڑھنے لگا، بسم اللہ لیا تو بابا آپ ریکارڈ کر رہے ہیں، شیئر ریکارڈ کریے گا. یہ میری حوصلہ افزائی کی داد اور نعرہ تھا، حق کا نعرہ چوتھے مصرعے پہ، بنے تو لگانا ورنہ نہیں، بالکل ہاتھ نیچے، کوئی داد نہیں. قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین، قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین سرور کی لاڈلی سے مودت کیے بغیر، اور میں کہہ رہا ہوں پانی کی ایک بوند بھی پینا حرام ہے ہر دشمن بتول پہ لعنت کیے بغیر. شاباش شاباش، جو بندہ بتول کے دشمن کو نہیں دیکھ سکتا بولا حیدری. کیا بات ہے، کیا بات ہے، اللہ اکبر. آپ جی میں بسم اللہ کروں، دعا فرمایا جو حضور آپ کی دعا بزرگو، پانی کی ایک بوند بھی پینا حرام ہے. آپ کی دعا ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین سرور کی لاڈلی سے مودت کیے بغیر. اچھا یہ میں نے لباس پہنا ہے، سوٹ پہنا ہے، کپڑے پہنے، آپ میں سے بھی ہر بندے نے پہنے، جو بندہ فقہ کے اور شریعت کے تھوڑے سے مسائل سے واقف ہے، تھوڑی سی جانکاری رکھتا ہے، 50,000 کا سوٹ ہونا اور اس کی 1,000 پہ سلائی نہ دی ہو، سبحان اللہ. کعبے میں بھی نماز پڑھو نا تو نہیں ہوتی، کیوں؟ کیونکہ آپ نے اس کا اجر اس کو نہیں دیا جس کا بنتا تھا. تو جو بندہ رسالت کا اجر بتول کو نہ دے، میرا چان میرا جان سر تے نہ ہلا یار، بزرگ چیٹیاں داڑیاں لے اتھے کر کے بول دے پے تو پریشان ہو کے من ویکھ دا. ساری زندگی نمازیں پڑھے اور نمازوں کا اجر سیدہ کو لال جی نہ دے، یہی وہ نمازیں ہیں جو اللہ نے منہ پہ مارنی، یہی وہ روزے ہیں جو اللہ نے منہ پہ مارنے، یہی وہ پوری شریعت ہے جو اللہ نے منہ پہ مار دینی. اجر دیے بغیر جو نماز پڑھے، پانی کی ایک بوند بھی پینا حرام ہے ہر دشمن بتول پہ لعنت کیے بغیر. زیادہ سے زیادہ 5 شعر اور میں آپ کو سلام کروں گا، اگر تب تک میرے بعد پڑھنے والے بیٹھے بسم اللہ. چلیں جی میں اور شارٹ کرتا ہوں. ادراک سے بلند ہے رتبہ بتول کا، جڑے ہلے بھی نہیں تواڈی ادراک کے حسین دی ماں گئی ہے جی. ادراک سے بلند ہے رتبہ بتول کا، کبھی سوچا ہے کسی نے یہ وجہ کیوں ہے؟ کیوں حسین کی اماں سمجھ نہیں آتی؟ اس سیدہ تاریخ میں اکیلی مستور تو نہیں رہی، بڑی بڑی عزت والی بیبیاں گزری ہیں، پہلی مستور عزت والی حوا، اور آگے سے آپ چلتے ہیں تو قطار ہے عزت والی بیبیوں کی، لیکن ان میں سے صرف ایک شخصیت ہے حسین کی عزت والی ماں، جو بیبی سمجھ نہیں آتی. اس کی وجہ کیا ہے جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ میں بتاتا ہوں، اگر آپ میں سے کسی کے پاس اس سے بہتر وجہ ہوئی تو مجھے بتائیے گا، پھر اس کو ہٹا کے وہ پڑھیں گے. ادراک سے بلند ہے رتبہ بتول کا، کیوں؟ توحید کا حجاب ہے پردہ بتول کا. میں تو حدیث رسالت کا بھجن ترجمہ کیا ہے، میں بسم اللہ کروں گا. ادراک سے بلند ہے رتبہ بتول کا، ادراک سے بلند ہے رتبہ بتول کا، ادراک سے بلند ہے رتبہ بتول کا. جتنے جوان پیچھے بیٹھے ہو جو ٹیک لگا کے بیٹھے ہو، اے تہاڈا ویسے نا ڈبل داد دینا پڑتا جی، بزرگ اتنے بغیر ٹیک تو بہ کے ڈا سونا پہ سن دین،
وہ انج کر کے بیٹھے، اتنا مفت نہیں سننا چاہیے. ادراک سے بلند ہے، رتبہ بتول کا، توحید کا حجاب ہے. وہ بندہ گلفام جی آ کے میں نہیں آخر، میں حسین دی ماں 100,000 شعر آخیا ہے، اگلا شعر مجھے دے دے، کافیہ مجھے دے دے، تو اس بی بی کی عزت کی قسم میں نہیں دیتا. داد اور دعا تو بس میں ہی نہیں میرے حساب سے بندے کے، تو ہی جو دیو گے محبت چلا جائے گا. داد جانے، قیامت کا میدان جانے، بی بی جانے، میں جانوں، شیر جانے. ادراک سے بلند ہے، رتبہ بتول کا، توحید کا حجاب ہے، پردہ بتول کا، اور بنت رسول پاک کا اپنا مزاج ہے. بنت رسول پاک کا، بنت رسول پاک کا، بنت رسول پاک کا. اتھو ٹھنڈ محسوس ہوئے تو میں داد بات ہی دینی، پہلے اپنے آپ کو بہوا کرنی پہ میری کیا بات ہے. بنت رسول پاک کا اپنا مزاج ہے، دنیا کو رزق دیتا ہے فاقہ بطول کا. یا سیدہ کیا بات ہے، جو حسین کی اما کا کھاتے ہو بولو حیدری. بسم اللہ، دعا تین شعر اور پڑھ لیا. بنت رسول پاک کا اپنا مزاج ہے، دنیا کو رزق دیتا ہے فاقہ بطول کا، دنیا کو رزق دیتا ہے. میں شعر پڑھنے لگا ہوں خالصتاً ماتمیوں کے لیے، اور میرے نزدیک ماتمی کا یہ سٹینڈرڈ معیار نہیں ہے کہ جب تک وہ قمیض اتار کے حلقے میں جا کے گھنٹہ ڈیڑھ ماتم نہ کرے وہ ماتمی نا، جو جلوس کے ساتھ یوں بھی جا رہا ہے نا وہ بھی ماتمی ہے. میں شعر پڑھ رہا ہوں، جس بندے کو شعر کے آئینے میں اپنا آپ نظر آئے داد بے شک نہ دے لالا جی، میں ہاتھ چاہ کے دسے پتر میرا ویر میں ویکھ لیا، تاکہ مجھے تقسیم کرنا آسان ہو جائے، ونڈ کر لیں سوکھی کر کے. جی ہاتھ ہی تھلے رہ کے میں سمجھوں گا یا میں نہیں سمجھا سکا، یا وہ غریب واقعی اپنا آپ دیکھنے سے قاصر، انہوں اپنا آپ نظر ہی نہیں آیا. دنیا کو رزق دیتا ہے فاقہ بتول کا، بنت رسول پاک کا اپنا مزاج ہے، دنیا کو رزق دیتا ہے فاقہ بتول کا. اے پتر دی گل، ویر دی گل، جتھوں کوئی آیا لے کے جانا. میں کہہ رہا ہوں جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض. اگر ہاتھ کھولیے گا مہربانی، مائنڈ نہیں کرنا، ہاتھ کھولیے گا ایسے، ہاتھ کھول دے آپ سے کر رہا ہوں. ہاں ایسے جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض، یہ معرفت ہے. جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض، لیکن ساتھ ایک کنڈیشن ایسی ہے. بندہ کہہ سکتا بھی میں ساری ساری رات رونا جی، تو سنت نہیں لبھی، لیکن جو کنڈیشن شرط ہے آگے وہ پورا اترنا جی. جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض، جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض، ہے صرف ماتمی سے ہی سودا بتوں گا. شاباش شاباش، جو ماتمی ہے ہاتھ جاؤ بولو حیدری. میں بسم اللہ کروں گا، جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض، ہے صرف ماتمی سے ہی سودا بتول کا. یہ ناز والی فخر والی سید زیادہ جگہ نہیں ہے، یہاں پہ جتنا عاجز کر کے جتنا اپنے آپ کو پست کیا ہے نا بندے نے، حسین کی اماں نے اس بندے کو اتنا عروج دیا ہے. اور جس نے اس دروازے پہ کھڑے ہو کے سر اٹھایا ہے نا، پھر اس کا سر جو ہے نا وہ دروازے دروازے پہ جھکا ہے. میں ایک ناز والی بات نہیں، میں اگر شعروں کی گنتی شروع کروں نا، میں کم از کم 1,000 سے اوپر عالیہ کی اماں پہ سیدہ پہ شعر کہہ چکا ہوں. اور شعر جو میں پڑھنے لگا ہوں میرے کاغذات میں اس سے زیادہ آسان اور اس سے زیادہ جامع، اور ذاکری زبان میں کہوں تو اس تو بہت ادا والا شعر نہیں جی. اور میں شعر پڑھ کے میں تو نہ پڑھا معیار تو میرٹ دسنا، تسی سن کے مینوں اپنا معیار سماعت دسیا جی. جاگیر خلد ملتی ہے ایک عشق کے عوض، ہے صرف ماتمی سے ہی سودا بتول کا، اور شوہر کی چیز ہوتی ہے بیوی کی ملکیت. کیا بات ہے، خدا کی قسم تو سہی میں سہارا دیتا ورنہ میں لگا گیا سر.
ਸ਼ੌਹਰ ਕੀ ਚੀਜ਼? ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੁੱਸ ਗਏ ਹੋ ਨਾ ਜੀ, ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਹੈ, ਆ ਦਿਓ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਦਿਓ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮੌਜ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਪਰ ਬੀਵੀ ਕੀ ਮਿਲਕੀਤ ਹੋਤੀ ਤਭੀ ਤੋ ਉਸਕਾ ਵਿਰਾਸਤ ਮੇਂ ਹਿੱਸਾ ਹੋਤਾ। ਆਠਵਾਂ, ਸ਼ੌਹਰ ਕੀ ਚੀਜ਼? ਐਸਾ ਮੈਂ ਹਿਸਾਰ ਤੇ ਜੰਗਲਾ ਬੰਨੇ ਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਕਿੱਡਾ ਕਲੇਜਾ ਬੰਦਾ ਇਸ ਹਿਸਾਰ ਚ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਖੇ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਆਇਆ। ਸ਼ੌਹਰ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਬੀਵੀ ਕੀ ਮਿਲਕੀਤ, ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਸੇ ਹੋ ਗਿਆ ਕਾਬਾ ਬਤੂਲ ਕਾ। ਓਏ ਹੋਏ, ਕੀ ਲੈਵਾਂ ਉਸ ਖਾਮੋਸ਼ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹਨੇ ਹੋਲੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ। ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ, ਸ਼ੌਹਰ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਬੀਵੀ ਕੀ ਮਿਲਕੀਅਤ। ਔਰ ਇਹ ਮਿਲਕੀਅਤ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਮਲਕੀਅਤ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਜੀ, ਇਹ ਮਿਲਕ ਸੇ ਹੈ ਮਿਲਕੀਅਤ। ਸ਼ੌਹਰ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਬੀਵੀ ਕੀ ਮਿਲਕੀਅਤ, ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਸੇ ਹੋ ਗਿਆ ਕਾਬਾ ਬਤੂਲ ਕਾ। ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਔਰ ਉਸ ਸ਼ੇਰ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਤਾਈ ਵਾਜਬੁਲ ਇਹਤਰਾਮ ਗਯੂਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਅਲ ਮਾਰੂਫ ਫਤਿਹ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਉਨਕੇ ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ ਦਿਨੋਂ ਵਾਲਿਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਚਲੇ ਗਏ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਕੀ। ਅਲਮਾਰੂਫ ਗੂਰੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਚਲੇ ਗਏ। ਯਕੀਨਨ ਮੈਨੇ ਕਭੀ ਉਸ ਦਿਨ ਵੀ ਅਰਜ਼ ਕੀ ਥੀ ਜਬ ਮੈਂ ਆਇਆ ਥਾ ਕਿ ਮੈਨੇ ਮਾਤਮੀ ਕੇ ਇਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਕੀ ਬਾਤ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਕੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਉਸੇ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਿਸਕੇ ਦਿਲ ਮੇਂ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ। ਜਿਸਕੇ ਦਿਲ ਮੇਂ ਅਲੀ ਹੈ ਉਸੇ ਸਵਾਬ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਉਸੇ ਬੁਲੰਦੀ ਦਰਜਾਤ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜ਼ਾਦੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇਂ ਬੁਲੰਦ ਸੇ ਬੁਲੰਦ ਮਕਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਔਰ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਤਮੀ ਜਬ ਕਭੀ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਗਿਆ ਹੈ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਕਾ ਸਦਕਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜ਼ਾਦੀ ਅਗਲੀ ਮੰਜ਼ਿਲੇ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾਏ। ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹਾ ਹੂੰ ਆਖਰੀ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੋ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਸਾਹਿਬ ਕਾ। ਔਰ ਯਾ ਅਲੀ ਮਦਦ ਜੀ, ਸ਼ੌਹਰ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਬੀਵੀ ਕੀ ਮਿਲਕੀਅਤ, ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਸੇ ਹੋ ਗਿਆ ਕਾਬਾ ਬਤੂਲ ਕਾ। 1400 ਸਾਲ ਸੇ ਇਹ 72 ਫਿਰਕਿਆਂ ਇਕੱਠ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜੀ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਇੱਕ ਘੇਰਾ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਚਾਰੇ ਪਾਸਿਓਂ ਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਹ ਨਹੀਂ ਲੈਣ ਦੇਣਾ। ਹਮ ਪੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਸ਼ੀਆ ਫਲਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ, ਫਲਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ, ਫਲਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ, ਫਲਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਮਾਰਾ ਭਾਈ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਏ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਅਬ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਦੇਖੇਗਾ, ਇਹ ਤਰਲਾ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਦਿਨ 'ਚੋਂ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਕੱਢ ਦਿਓ। ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤੀ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤੀ ਦੋਸਤੀ ਨਹੀਂ, ਹਮਾਰੀ ਦੋਸਤੀ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਕੋਈ ਮਿਆਰ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ। ਆਪ ਜਿਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸ਼ੀਆ ਉਨਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ, ਮੈਂ ਜੋ ਮਿਆਰ ਦੇਣੇ ਲਗਾਉਂ ਆਪ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਲੈ ਆਏ ਉਸ ਮਿਆਰ ਪੇ ਪੂਰਾ ਕਰੇ, ਅਗਰ ਪੂਰੀ ਉਤਰੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਸ਼ੀਆ ਕੌਮ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ 1400 ਸਾਲ ਕੀ ਮਾਫ਼ੀ ਵੀ ਮੰਗੂੰਗਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਂਝ ਮੰਨ ਕੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸੁਲਾ ਸਫਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਜੀ? ਮਿਆਰ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਪੂਰਾ ਕਰੋ, ਉੱਤਰ ਪੂਰੇ ਉਤਰੇ ਹਮ ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ ਕੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਕੇ ਆਜ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆਪਕੋ ਮਾਨ ਕੇ ਬਤਾਏਗੇ ਵੀ ਮੰਨਣਾ ਕਿਵੇਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਤੇ ਅਗਰ ਉਸ ਮਿਆਰ 'ਤੇ ਪੂਰੇ ਨਾ ਉਤਰਨ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿਸਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੋ ਵਾਪਸ ਲੈ ਜਾਣਾ ਜੀ। ਹਮ ਉਨਕੋ ਕੈਸੇ ਮਾਨ ਲੇ ਕਿ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਂ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕੋ ਡਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੈ ਮਜਲ ਸੋਹਣੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇੱਕ ਚੱਕਰ ਬਾਹਰੋਂ ਲਾ ਆਵੇ ਜੀ, ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਾਕਰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਬਣਦੀ, ਦਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਜੋ ਕੋ ਐਕਸ਼ਨ ਹੀ ਹੋਣਾ ਉਹ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹੋਣਾ, ਦਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜੀ। ਮੁਝੇ ਇਹ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜੋ ਰਿਸਕ ਨਜਫ ਕੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿਆ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੀ ਕਾ ਬਾਪ ਵੀ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ, ਔਰ ਅਗਰ ਅਲੀ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਈਏ ਸੈਯਦ ਤੋ ਵੋ ਕੋਈ ਖੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ। ਤੋ ਬਾਤ ਮੈਂ ਹਕੀਕ ਨਾ ਕਰੂੰਗਾ ਤੋ ਮੇਰਾ ਅੰਦਰ ਸੇ ਫੇਫੜਾ ਮੁਝੇ ਨਾ ਲਾਨਤ ਮਲਾਮਤ ਹੀ ਕਰਤਾ ਰਹੇਗਾ। ਹਮ ਉਨਕੋ ਕੈਸੇ ਮਾਨ ਲੇ ਕਿ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਂ ਹੋਤਾ ਰਹਾ ਹੈ ਜਿਨ ਪੇ ਤਵੱਰਾ ਬਤੂਲ ਕਾ। ہم ان کو کیسے مان لیں کہ ہر نماز میں ہوتا رہا ہے جن پہ۔ میں شاید امام حسین بادشاہ کا سب سے کم علم اور کم مطالعہ رکھنے والا ذاکر ہوں۔ آپ یقیناً سارے ڈھیر سارے صاحبان معرفت، صاحبان عقیدہ، صاحبان مطالعہ تشریف فرمائے۔ میرے نزدیک، میری مختصر سی تحقیق کے نزدیک 7 مختلف روایات ہیں
کہ رسول کے بعد حسین کی ماں کتنا زندہ رہی. سات ہیں, پہلی ہے 40 دن کی. چلو میں پہلے بتاؤں, 7 روایتیں ہیں, 6 شیعہ کتب کی ہیں, 1 مجھے اہل سنت دوستوں کے ہاں سے ملی. پہلی 40 دن بعد, صدر شاہ جی جتنا درد تھا نا اس لفظ کے اندر شاید لوگوں نے توجہ نہیں کی. چلو میں کھول کے دوسرے طریقے سے کہتا ہوں, جس دن محمد کا چہلم تھا بطول دنیا سے چلی. باپ کے چہلم والے دن پہلی روایت کے مطابق میں بسم اللہ کروں. دوسری روایت ہے 60 دن, تیسری روایت ہے 75 دن, چوتھی روایت ہے 90 دن, پانچویں ہے 95 دن, چھٹی ہے 100 دن. یہ 6 ہیں شیعہ کتابوں سے, شیعہ مورخین کے نزدیک. اہل سنت دوستوں نے لکھا 6 مہینے یعنی 180 دن. بابا جس بندے کو ذہن میں یہ ہے نا حضور کہ ہم دن کون سے گزار رہے ہیں, اے پڑھتے پیو جی حجاب توحید کا پرسہ, اے ٹائٹل ہی مجلس پاک کا ذہن رکھے ہے. میں لفظ کہوں گا تو کم از کم زیادہ نہیں تو آج کے دن کے بابا گریے کے لیے کافی ہے. میں نے کہا پہلی 40 دن, 60 دن, 75 دن, 90 دن, 95 دن, 100 دن, یہ 6 شیعہ کتب سے ہیں. ساتویں اہل سنت دوستوں نے لکھی 6 مہینے یعنی کم از کم 40 دن, زیادہ سے زیادہ 180 دن. یہ قرآن میرے سر پہ ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. جو بندہ تمہارے جھوٹ تمہارے رلانے کے لیے جھوٹ بولے قیامت کے دن حسین کی ماں اسے معاف نہ کرے, جو بندہ سمجھ کے ہائے بھی نہ کر سکے وہ پھر کم از کم اپنے مقدر کا ماتم ضرور کرے, چاہے 40 دن زندہ رہی یا 180 دن. عزت حسین کی قسم ہے رہی روتی ہے, سکھ سے نہیں رہی, کتنے دن بھی رہی ہے نا یا اور بس رہی روتی ہے. ایک عالم باپ کا بیٹا سید میرا بھائی ہے بڑا, اگلے بندے ان کی گل سنی شاید پچھلے تھی آواز نہیں آئی, وہ پتا کیا فرما رہے, وہ فرما رہے جس انسان کی پسلیاں ٹوٹی ہو نا وہ جب سانس لیتا ہے تو اسے تکلیف ہوتی ہے, ہاتھ ٹوٹ جائے نا لڑ جی کسی کا خدا نہ خواستہ تو درد تب ہوتی ہے جب ہاتھ ہلتا ہے, انگلی قبلہ ٹوٹ جائے تو درد تب ہوتا ہے جب انگلی ہلتی ہے, ٹانگ ٹوٹ جائے تو جب ٹانگ ہلتی ہے تو درد ہوتا ہے, اگر کسی کی پسلیاں ٹوٹیں تو اسے ہر سانس کے ساتھ درد ہوتا ہے. چلو میں کسی اور طرف جا رہا تھا, میں اس طرف جا نہیں رہا تھا, کم بات پہنچائی گئی ہے آپ تک کہ سیدہ کا صرف پہلو زخمی تھا. ہوں میں اپنی گل کا یقین دماغ واسطے سوائے قسم تو ہور لالچ میرے کو چارہ کوئی نہیں, بندے یقین جو نہیں کر دے. آپ کو کیا لگتا ہے خالی پہلو زخمی تھا؟ نہ, غلط ہے, سیدہ کا پہلو بھی زخمی تھا اور جو پہلو زخمی تھا نا اس کی دوسری طرف کا ہاتھ ٹوٹا ہوا تھا. کوئی ترلا نہیں میں کرنا مسائب, میں آج تک ہی نہیں کیتا. ایک طرف کا پہلو زخمی تھا, دوسری طرف کا لالا جی ہاتھ ٹوٹا ہوا تھا, بطول کے ایک کان کا پردہ پھٹا ہوا تھا. میں سخت پڑھا تھا بندے ہائی کرنے کے لیے, ایک طرف کان کا پردہ پھٹا ہوا تھا اور جس طرف کے کان کا پردہ پھٹا ہوا تھا اس طرف کے رخسار پہ انگلیوں کے نشان تھے. شاید کوئی امیر بیٹھا ہے جس کی ہائی نکل گئی. جس طرف کا کان کا پردہ پھٹا ہوا تھا اسی طرف کے بھائی گلفام جی رخسار پہ انگلیوں کے نشان تھے, اور جس طرف کے رخسار پہ انگلیوں کے نشان تھے اسی طرف کی آنکھ کی بینائی کم ہو گئی تھی. او میں قربان ہو جاوا, میں چاہ رہا تھا سید کہ میں اس موضوع کو نہ پڑھوں لیکن چلو شاید اگر آپ کہہ رہے ہیں تو شاید میرا خیال ہے بی بی آپ سے کہلوا رہی ہیں. مدینے کے ایک بندے نے خط لکھا شام کے ایک بندے کو, صاحب تو میں پڑھ گیا, آپ نے کبھی غور ہی نہیں کیا یار اس بات کے اوپر, ہم محمد رسول اللہ پڑھنے والے ملک میں بطول کے قاتل کا نام ہی نہیں لے سکتے. اس تو کہی لالا جی بھائی جان اس میں اس سے آگے کو ہے جی درد,
اے محمد رسول اللہ پڑھانے والا ملک ہے نا جی، ہم اس میں قبلہ کھول کے ذکر نہیں کر سکتے کن لوگوں نے بتول کو مارا ہے. ایک میں نے کہا ایک بندے نے خط لکھا مدینے کے، ایک بندے نے ٹھیک ہے یار، میں اگر اپنے منٹ سے لالا جی دو منٹ اوپر ہو جاؤں تو میری معذرت قبول کریے گا. چلو میں ان میں سے ایک خط کا ایک ٹکڑا متن کا پڑھتا ہوں، یہاں پہ قیامت ہو جائے گی. وہ بندہ کہتا ہے رسول جب دنیا سے گئے نا تو ہم نے اپنے گھروں کی مستورات سے سنا کہ رسول کی بیٹی پورا پورا دن اپنے صحن میں فرش عذاب بچھا کے بیٹھی رہتی ہے، شاید کوئی فاتحہ کی نہیں. او میں قربان ہو جاؤں، پورا پورا دن رسول کی بیٹی اپنے صحن میں چادر بچھا کے بیٹھتی ہے، شاید کوئی فاتحہ کے لیے آ جائے. یہ بندہ کہتا ہے میرے گھر کی بیویوں نے مجھے آ کے کہا بتول بڑی پریشان ہے، بتول بڑی اداس ہے کہ کوئی اس کے بابا کا فاتحہ پڑھنے نہیں آیا. جڑے بندہ ماواں دیا جھولیاں تو ذکر مظلوم ذکر سیدہ سن لگے ہو، میں گل کھولنی نہیں، حالات ہی اجازت نہیں دیں دے. یہ بندہ کہتا ہے میں نے ایک دن اپنے آپ میں یہ طے کیا چلو آج بتول کو اس کے بابا کا پرسا دے آئے. کہتا پرسا دینے کے لیے میں نے کم از کم 40 بندے اکٹھے کیے، پرسا دینے کے لیے کم از کم 40 بندے اکٹھے کیے، 8 تازیانے لیے. ترلا نہیں میں نے ڈھیر سارے بندے لیے، 8 تازیانے لیے، ڈھیر ساری لکڑیاں لی، آگ لگانے کا سامان لیا. یہ کہتا میں یہ سارا کچھ لے کے بتول کے دروازے پہ آیا، میں نے آ کے دروازے پہ دستک دی، اندر سے کسی بی بی کی آواز آئی کون ہے دروازے پہ. یہ کہتا میں نے کہا علی کہاں ہے، اس نے کہا علی مصلے پہ بیٹھ کے قرآن جمع کر رہے ہیں. کہتا میں نے کہا تو کون ہے، اس نے کہا میں حسین کی ماں کی کنیز، میں بتول کی کنیز فضہ ہوں، میں متن پڑھ رہا ہوں میری تائید کر دیا. یہ کہ میں حسین کی ماں کی کنیز فضہ ہوں. کہتا تھوڑی دیر بعد وہ بی بی اندر چلی گئی، ایک اور بی بی آئی، اس نے کہا ماں لال الباب دروازے پہ کون ہے، میں نے کہا علی کدھر ہے، اس نے کہا علی مصلے پہ بیٹھ کے قرآن جمع کر رہے ہیں. ہاتھ ماتمی کا ہو اور سینے بنائے، بندہ سمجھ لے میں ماتمی نہیں ہوں. کہتا میں نے کہا علی کو باہر بھیج، بی بی نے کہا کیا کام ہے. کہتا میں نے کہا علی کو باہر بھیج ورنہ میں پردہ کرائے بغیر اندر آ جاؤں گا. نہیں ہر بندے نہیں سمجھے، جنہیں سمجھے انہیں سونا سمجھے. میں پردہ کرائے بغیر اندر آ جاؤں گا، پھر مجھ سے جیسے ممکن ہوا علی کو باہر لے آؤں گا. میں نے آج تک یہ روایت نہیں پڑھی، آج بھی نہیں. میں پردہ کرائے بغیر اندر آ جاؤں گا اور جیسے ممکن ہوا علی کو لے کے باہر آ جاؤں گا. کہتا بی بی نے کہا میں علی کو باہر نہیں بھیجوں گی. یہ بندہ کہتا ہم نے بتول کے دروازے کے باہر لکڑیوں کا ڈھیر لگایا. چلو یار اسی پبلک وچ کھلو کے بی بی دے دشمنہ تے لعنت نہیں کر سکتے، دل وچ کر سکتے ہیں نا. تے جڑا بندہ بتول دے دشمن تے دل وچ لعنت نہ کرے، پھر ان کوئی حق نہیں بھی بتول دے پتراں دے ذکر چ آوے. کہتا ہم نے دروازے پہ لکڑیوں کا ڈھیر لگایا، لکڑیوں کا ڈھیر لگا کے ہم نے اس لکڑیوں کے ڈھیر کو آگ لگا دی. پھر میں نے لفظ کہا ہے اور 25% بندوں نے بھائی جان سمجھا ہے، 75% کے سر سے گزر گیا ہے. میں نے کہا ہے اس دروازے پہ آگ لگا دی جہاں کم از کم ایک ایک پہر محمد کھڑے ہو کے اجازت نہیں کرتے. انہوں نے بتوا کیا تھا، ہم نے دروازے کی باہر لکڑیاں جمع کر کے دروازے کو آگ لگا دی. یہ کہتا ہے 40 بندے دروازہ اندر کو کھولتے تھے، اکیلی رسول کی بیٹی دروازہ بند کرتی تھی، 40 بندے باہر سے دھکا لگاتے تھے. اب جو بندے سر جھکا کے بیٹھے ہو سر چاؤ تو میرے لفظ سے دیکھو. کہتا 40 بندے دروازہ کھولتے تھے، اکیلی محمد کی بیٹی دروازہ بند کرتی تھی. کہتا مجھے دروازہ تھوڑا سا کھلنے کے بعد بتول کا ہاتھ نظر آیا، میں نے کن خود کے ہاتھ سے تالیاں نہ لیا. میں نے بتول کے ہاتھ کو دیکھ کے میں نے کہا بتول چھوڑ دروازہ، بتول چھوڑ دروازہ. بتول کے ہاتھ سے خون جاری ہوا، بتول نے دوسرا ہاتھ رکھا، میں نے دوسرے ہاتھ پہ تالیاں نے برسائے. ایک بے غیرت آگے بڑھا، اس نے دروازے کو ٹانگ ماری. یہ کہتا دروازہ تب تک جل چکا تھا، اس میں لوہے کی کیلیں تھی، لوہے کی میخیں تھی جو سرخ ہو چکی تھی. ہم نے دروازے کو
لات ماری, وہ چلتا ہوا دروازہ رسول کی بیٹی کے اوپر آیا, بی بی کی آواز آئی,